تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ. سنت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے گیا. سمت نبی کو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے گیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، مٹھی سے کہہ کر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، صلی اللہ، لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بول عمر، اپنی بہن سے بول عمر، عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی، میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے چھپ کے پڑھتی تھی. اپنی بغل سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی، میرے آنے سے پگلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا، بہن نے جب قرآن پڑھا، سن کے کلام پاک خدا، عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ. میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے، شان بڑی بڑی، میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے، شان بڑی. چاہے غوث اعظم ہو یا کے داتا حجویری، میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے، شان بڑی. چاہے یاد نہیں تمہیں وہ منظر، یاد نہیں تمہیں وہ منظر، ماں جانے جب خود چل کر جب ناک کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر